السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا أما بعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غبي فاكملوا عدة شعبان 30 رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما محترم ناظرین و سامعین آج ہمارے درس کا موضوع ہے رمضان کا چاند دیکھیں کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ رمضان کا چاند دیکھ کر روزہ رکھو اور شوال کا چاند دیکھ کر عید مناؤ۔ راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، چاند دیکھ کر کے روزہ رکھو اور چاند دیکھ کر کے افطار کرو۔ فَإِنْ غُبِّيَ فَكْمِلُوا عِدَّةَ شَعْبَانَ ثَلَاثِينَ، اور اگر بدلی ہو جائے تو ماہ شعبان کی 30 دن مکمل کر لو۔ اس حدیث سے پہلا مسئلہ یہ ثابت ہوا کہ ہمیں چاہیے کہ شعبان کی 29 تاریخ کو ہم چاند دیکھیں، 29 تاریخ کو چاند دیکھیں، اگر چاند نظر آ جائے تو ہمیں روزہ شروع کر دینا چاہیے۔ اور اسی طرح سے رمضان کا چاند اس قدر اہم ہے کہ اس کے متعلق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں بیان فرمایا احصوا حلال شعبان لرمضان، رمضان کی تعین کے لیے، رمضان کے مہینے کی تعین کے لیے تم شعبان کے چاند کو شمار کرو۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں اس روایت کو نقل کیا ہے۔ یہاں پہ کہا گیا کہ تم رمضان کے مہینے کی تعین کے لیے شعبان کے چاند شمار کرو، ان کی گنتی شمار کرو، کیونکہ آدمی جب رمضان کا مہینہ پاتا ہے اور رمضان کے روزے رکھتا ہے اس کے بعد اللہ رب العالمین اس کو عید کی خوشیاں نصیب کرتا ہے۔ یہی پہ ایک مسئلہ اور بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ رمضان کے چاند کے لیے صرف ایک آدمی کی گواہی کافی ہے، اس کے علاوہ دوسرے مہینوں کے چاند کی گواہی کے لیے دو آدمیوں کی گواہی ضروری ہے، لیکن رمضان کے چاند کے لیے صرف ایک آدمی کی گواہی کافی ہے۔ اس کی دلیل سنن ابو داؤد کی روایت ہے، 342 نمبر پہ موجود ہے، جس کے راوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ لوگوں نے چاند دیکھنے کی کوشش کی اور میں نے جا کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دیا انی رأیت الحلال، کہ میں نے چاند دیکھا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر چاند رمضان کا ہو اور ایک آدمی کی گواہی بھی مل جائے تو اس کی گواہی پر رمضان کا روزہ شروع کر دینا چاہیے۔ اسی طرح سے ہم سماج اور معاشرے پر جب نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ لوگ رمضان اور عید کے چاند میں بہت فرق کرتے ہیں۔ چونکہ لوگ روزہ رکھنا نہیں چاہتے اس لیے رمضان کا چاند دیکھنے کی کوشش نہیں کرتے اور ایک روزہ چھوٹ جاتا ہے، اور عید کے منانے میں بڑے لوگ پرجوش ہوتے ہیں، عید کا شوق لوگوں کو زیادہ ہوتا ہے، اس لیے عید کے چاند کے دیکھنے میں کبھی کاہلی اور سستی کا مظاہرہ نہیں کرتے۔ ہمیں چاہیے کہ جس طرح سے ہم عید کا چاند شوق سے دیکھتے ہیں اسی طرح سے رمضان کا چاند بھی ہم شوق سے دیکھیں، کیونکہ رمضان کی برکتوں اور رمضان کے اندر جو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں اس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے، اور رمضان کے روزوں کے بدلے ہی اللہ تعالیٰ ہم کو عید نصیب کرتا ہے۔ تو اس لیے ماہ شعبان کی 29 تاریخ کو چاند دیکھنے کا اہتمام کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ رب العالمین ہم سب کو رمضان کا مقدس اور محترم مہینہ عطا فرمائے اور ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔